السلام علیکم دوستو، آج میں وزٹ کروانے والا ہوں آپ کو اپنی سائڈ ورک کا. یہ ہاؤس بنا رہا ہوں میں، یہ بیس سے لے کے آپ کو ویڈیو اپڈیٹ کرتا رہا ہوں. اب میں نے جو ہے پلیستر کا ورک شروع کیا ہوا ہے. آج فرائیڈے کا دن ہے، آج چھٹی تھی. جیسے ہی سائٹ پہ وزٹ کیا تو سوچا کیوں نہ ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا لوں، اپنے دوستوں سے شیئر کر لوں. دوستو، یہ موبائل تو اب بہت گرمی زیادہ ہے، اس لیے موبائل ساتھ میں نہیں لے کے جاتا. آج سوچا کہ آج وزٹ کرتا ہوں اور اپنے دوستوں کو بھی وزٹ کرواتا ہوں اپنی سائٹ ورک کا. یہ جو پلیستر کا کام ہے، ابھی پلیستر کا کام کر رہا ہوں. آج کے دن چھٹی ہے، ایسے ہی چھوٹی سی ویڈیو بنائی کہ آپ دوستوں سے شیئر کر لوں. یہ چھوٹی سی ویڈیو دیکھ لیں اور اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور سپورٹ کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کر لیں. دیکھیں، یہ میرے سائڈ ورک ہے اور پلیستر کی فنیشنگ، صفائی، یہ سب کچھ آپ دیکھ لیں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ ورک اچھا ہے، بٹ ورک ٹھیک طرح سے کر رہا ہوں، نہیں کر رہا ہوں. اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور کسی بھی قسم کے مشورے کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، بنا جھنجھٹ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی مشورہ ہو. تو دوستو، یہ ہے میری سائٹ کا وزٹ اور یہ میری سائٹ ورک ہے. ابھی اس کا جو ہے نا حال کا پلستر باقی ہے اور ایک روم کی دیوار باقی ہے. تھینک یو فار واچنگ.